اور उनको वो कहाँ से डिक्टेशन ले रहे हैं, उनको किसका दबाव है, उनको किसकी आशीर्वाद है, जो कि पूरे के पूरे इलेक्शन को सबोटाज करना चाहते हैं और सारे इलेक्शन को गैर शफाफ बना रहे हैं, जानिबदाराना बना रहे हैं। तो लिहाजा उन्होंने एक पिटीशन फाइल की और सरकारी वकला पर उन्होंने भरोसा नहीं किया, बल्कि महंगे तरीन वकला को एंगेज किया और महंगे तरीन वकला को आज सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि जी आप हमारा मुकदमा पेश करें। यानी मामला है पाकिस्तान के अवाम के दरमियान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान, बल्ले का निशान है, इलेक्शन हो रहे हैं, हर शहरी का बुनियादी हक, हर सियासी जमात का हक, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बजिद है, इस बात पे जिद किए हुए है कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकना ही रोकना है, इमरान खान को रास्ते से हटाना ही हटाना है। वो किसके एजेंडे पर ये काम कर रहे हैं? सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन मुस्ताफी हो चुके हैं और उनके इस्तीफे के पीछे भी बहुत सारी खबरें मौजूद हैं कि उन पर भी दबाव था कि हम जो कह रहे हैं वो करें, और उन्होंने वो करने से इनकार किया, क्योंकि आखिरत तो अल्लाह ताला के पास तो सब नहीं जाना है, कुछ को आखिरत भूल जाती है, कुछ को नहीं भूलती। लिहाजा ये भी एक इम्पोर्टेंट थी कि सेक्रेटरी उमर हमीद जो हैं वो भी बीमार नहीं है, बल्कि उनके इख्तलाफात हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ, और इसीलिए वो घर बैठे हैं और वो नहीं आ रहे हैं। बहरहाल एक तो ये है मामला कि आज इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट से कहेगा कि जनाब बल्ले का जो है निशान, ये हमें फैसला करने दें, और हमने जो फैसला कर दिया वो बिल्कुल दुरुस्त है। हमने एक सियासी जमात को फारिग कर दिया जिसके पीछे 70% पाकिस्तान के अवाम खड़े हैं। दूसरा केस पिशावर हाई कोर्ट में है और वो है तौहीन अदालत का, और तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए दरखास्त फाइल की गई है, इलेक्शन कमीशन के खिलाफ फाइल की गई है, क्योंकि पिशावर हाई कोर्ट का हुक्म है कि बल्ले का निशान वापस दिया जाए, सर्टिफिकेट वेबसाइट पे जारी किया जाए, इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार दे दिया, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। तो वो केस होगा पिशावर हाई कोर्ट में, और उस पर भी तौहीन अदालत की कार्रवाई, वो भी बेंच तश्कील पा चुका, 2 रुकनी बेंच है, इधर 3 रुकनी बेंच है सुप्रीम कोर्ट में, चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब हैं और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहब हैं। तो ये मामला चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। फिर एक और बेंच 1 की जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, उनका इस्तीफा मंजूर आम पे आ चुका है और सदर ममलिकत को पहुंच चुका है, और उनके पीछे बहुत सारी बातें आ रही हैं कि अभी प्रेशर बहुत ज्यादा है, दबाव का शिकार हैं तमाम ऑनरेबल जजेस, तमाम आला अदलिया, खा वो हाई कोर्ट्स हैं, खा वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, खा वो पिशावर हाई कोर्ट है, खा वो बलूचिस्तान है, पंजाब लाहौर हाई कोर्ट है, या फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। जजेस को फैसले पसंद के फैसले करने पर मजबूर किया जा रहा है, और एक जो डील वील हुई है और लाडला कंपनी को प्रमोट किया जा रहा है, लाडला कंपनी को फैसिलिटेट किया जा रहा है, और कहा जा रहा है पूरे का पूरा सिस्टम जो हमने फैसला कर लिया, पूरा सिस्टम अब उनको सपोर्ट करे। तो ये एक दरूने खाना, एक आइन और वर्सेस आइन, एक मुकाबला चल रहा है, एक जिद्दोजहद स्ट्रगल चल रही है, और इसमें एक अच्छी खासी मज़ाहमत हो रही है, रिएक्ट किया जा रहा है। तो देखते हैं कि क्या होता है। हमारे पास सामने कुछ और खबरें हैं। बेंच 1 में सैयद जफर अली शाह साहब के एक दरखास्त, पुरानी दरखास्त लगी बेंच 1 में, चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब की अदालत में सैयद जफर अली शाह साहब ने ये दरखास्त फाइल की थी, और ये एप्लीकेशन थी जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जो इलेक्शन नहीं करवाए थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर, और उस फैसले पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। तो सैयद जफर अली शाह साहब ने ये दरखास्त फाइल की थी और उन्होंने कहा था कि ताखीर के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो 8 फरवरी, तो अब आजकल जब पिटीशन जब वो समाअत के लिए गए बेंच 1 में, तो सैयद जफर अली शाह साहब को जस्टिस काजी फाइजा साहब ने कहा कि जनाब अब तो मामला ही खत्म हो चुका, 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं, तो अब ये आपकी दरखास्त तो गैर मौसर हो चुकी है। तो जफर अली शाह साहब ने कहा कि मेरी दरखास्त तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के हवाले से है, जो 90 दिन के अंदर नहीं करवाए गए, तो उस पे तो लिहाजा वो उस पर कोई टेकअप नहीं किया गया, और ये बात उन्होंने पसंद नहीं की। उन्होंने कहा जी हमारे सामने तो किसी के खिलाफ कार्रवाई की दरखास्त ही नहीं है। जस्टिस मदर साहब ने कहा आपकी दरखास्त वक्त पर मुकर्रर न होने का जिम्मेदार इदारा हो सकता है, मैं नहीं। तो ये सैयद जफर अली शाह साहब ने कहा कि जी मेरा तो केस आप लोगों ने फिक्स करना था। तो बहरहाल कोई कार्रवाई नहीं की गई और मामला डिस्पोज ऑफ कर दिया गया। अब एक और है जी, फिर एक और केस था, उसके बारे में मैं आपको बता दूं, फिर जरा बड़ी खबर की तरफ आते हैं। इमरान खान साहब के खिलाफ 9 मई के 12 मुकदमात थे, और 12 मुकदमात थे और 12 थानों की पुलिस जो है अडयाला जेल में पहुंची हुई थी, और उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब के बारे में कि जी हमें 30 दिन का जिस्मानी रिमांड चाहिए, और हमने इनसे बहुत कुछ मालूम करना है, लेकिन जाहिर है
یہ نہ ہونا تھا نہ ہو سکتا ہے، اور یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے سارے مقدمات ہیں 9 مئی کے حوالے سے۔ عمران خان صاحب تو خود وکٹم ہیں 9 مئی کے، ان کو تو خود اغوا کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور ان کو جس طریقے سے کیا گیا وہ ہمیں سب پتہ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ججمنٹ موجود ہے، تو ان کو ہی 9 مئی کے مقدمات میں 12 جو کیسز ہیں ان پہ لگائے ہوئے 9 مئی کے حوالے سے۔ تو ملک فیصل اور سردار شہباز کھوسا عدالت میں پیش ہوئے، اور جج تھے ملک اعجاز صاحب اڈیالہ جیل کے اندر۔ یہ سب کچھ میدان سجا ہوا تھا۔ 30 دن کی اور پھر 14 روز کی ان کے کہا گیا، 30 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگا گیا، لیکن پھر 14 دن کے لیے جوڈیشل ریمانڈ کر دیا گیا اور پولیس کو خدا حافظ کہہ دیا گیا۔ اب اس میں علیمہ خان صاحبہ نے یہ اس کے بعد گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو آرڈر کرتی ہے، لیکن خصوصی عدالت کے جج اس کو نہیں سنتے اور اس پر عمل نہیں کرتے، کیونکہ کل فیصلہ آ چکا اور اس کا تحریری حکم بھی آ چکا کہ سائفر جو ٹرائل تھا وہ 14 دسمبر کے بعد سارے کا سارا غیر آئینی غیر قانونی قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریٹن آرڈر جاری ہو گیا، اور 14 دسمبر کا آرڈر جو سائفر ٹرائل کے جج نے جج ابو الحسن ذوالقرنین صاحب نے دیا، وہ بھی غیر آئینی غیر قانونی خفیہ ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ یہ جو کچھ کیا جا رہا تھا وہ سارے کا سارا سیٹ اسائڈ کر دیا، اور اب دوبارہ سے ٹرائل ہوگا 14 دسمبر کے بعد سے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے کہا آرڈر کرتی ہے، لیکن اس پہ عمل نہیں ہوتا، اور ہمارا خیال ہے کہ اب ان جج صاحبان کو اس کیس میں نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ پاکستان تحریک انصاف اب سلمان اکرم راجہ صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم ان جج صاحب کے خلاف ہی مقدمہ کر رہے ہیں، اور ان کو تبدیل کرنے کے لیے ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں، کیونکہ وہ بار بار اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کو نہیں مان رہے اور فیئر ٹرائل نہیں کر رہے، اور عدالتی ریکارڈ پہ یہ چیزیں آ چکی ہیں، لہٰذا اب وہ جج صاحب نہیں ہونے چاہیے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب زیادتی ہو رہی ہے، یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا بالکل ہو رہی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے وہ پورے نظام پر دھبا ہے، اس دھبے کو دھونا ہوگا۔ عمران خان 4 مہینوں سے سائبر کیس میں جیل کے اندر ہیں، ایک مقدمے میں ضمانت ملتی ہے، دوسرا جج تیار بیٹھا ہوتا ہے اور دوسرے کیس میں سزا دینے کے لیے، اور پھر تیسرا اور پھر چوتھا، اور یہ سلسلہ 5 اگست 2023 سے چل رہا ہے، کیونکہ انہیں جس طریقے سے توشہ خانہ میں ان کے گھر سے اٹھایا گیا تھا، اس کے بعد سے اب تک ٹارگٹ یہی ہے، مقصد یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر رکھنا ہے، اور الیکشن تک اور الیکشن کے بعد تک بھی جیل میں رکھنا ہے۔ اب کچھ اور امپورٹنٹ کچھ اور ہوئے ہیں، انکشافات بھی ہوئے ہیں، وہ بھی بتاتا ہوں۔ اب پہلی دفعہ تصدیق ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کی فیملی کو ڈیل کی آفر ہوئی، ڈیل نہیں بلکہ ڈیلز کی آفر ہوئی، بڑی بڑی آفر ہوئی عمران خان صاحب کو راضی کرنے کے لیے، لیکن عمران خان صاحب نہیں مانے، اور کل فرسٹ ٹائم ٹی وی پہ آ کے جناب رؤف حسن جو کہ سیکرٹری انفارمیشن ہے، انہوں نے یہ چیز ریکارڈ پہ لے آئے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ڈیلز آفر ہوئیں، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں چاہیے، میرے خلاف جتنے مقدمات ہیں مجھے فری اینڈ فیئر ٹرائل دیا جائے، میں ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، اور عدالتوں سے کے سامنے میں انصاف لوں گا، اور میں کسی قسم کی جیسے نواز شریف صاحب نے ڈیلنگ ویلنگ کی ہے وہ میں نے نہیں کرنی، یہ عمران خان صاحب بتا چکے ہیں، اور رؤف حسن نے کل اس بات کی تصدیق کر دی۔ تو علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ عدالتوں کو سوچنا ہوگا کہ سسٹم کو دوبارہ کھڑا کرنا ہوگا، 24 کروڑ لوگوں کا اعتماد عدالتوں سے اٹھتا جا رہا ہے، نواز شریف کو جس طرح کی ریسپشن دی گئی اس کے لیے بھی عدالتوں کا مذاق بنایا گیا، اور جو کچھ الیکشن کے نام پر ہو رہا ہے اس سے بہتر ہے کہ نواز شریف کو سیدھا پرائم منسٹر ہاؤس میں جا کر بٹھا دیں، اور ایک کمیشن حکام نے جیل ٹرائل کی کاروائی جس طرح کنڈکٹ کی، اس پر بانی چیئرمین عمران خان صاحب جو ہیں وہ تھے، اور عمران خان صاحب نے الیکشن کمیشن کے ارکان کو حکام کو یہ کہا کہ آپ انتخابات نہیں کروا رہے تو آئین توڑ رہے ہیں، آپ آئین شکنی کر رہے ہیں، آپ پر تو آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، یہ عمران خان صاحب نے کہا۔ اور عمران خان صاحب کے حوصلے بالکل انہوں نے کہا جی مکمل طور پہ بلند ہیں، اور وہ جاوید چودھری صاحب نے جو کچھ کہا اس پہ وہ بہت کچھ کہہ چکے ہیں، شیر افضل مروت اس پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ احتیاط کرنی چاہیے جاوید چودھری صاحب کو بھی، کیونکہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ اس حد تک کیوں آگے گئے ہوئے ہیں ذاتیات پہ۔ اور عمران خان صرف اس بات پر نالاں ہیں کہ پچھلے 5 ماہ سے ان کی صرف ایک بار ان کے بیٹوں سے بات کروائی گئی، اور عمران خان نے بچوں سے بات کروانے کی اپیل کی تھی اور اس بات پر ناراض تھے، بلکہ کافی ناراض تھے۔ علیمہ خان صاحبہ نے یہ بتایا کہ یہ بات ایک بالکل نیچرل سی بات ہے، اور عدالتی احکامات کے باوجود ان کی بچوں سے بات نہیں کروائی جا رہی۔ تو انٹرا پارٹی الیکشن کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں، بلے کے نشان کے بارے میں آپ کو بتایا جی کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب آتے ہیں ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ کی طرف، پارٹی میں ٹکٹوں کی تقسیم۔ عمران خان صاحب نے واضح طور پہ ہدایات دے دی ہیں، اور پارٹی رہنماؤں کو، اپنی پارٹی قیادت کو انہوں نے کہا ہے کہ کارکنان کو زیادہ سے زیادہ
تقسیم کیے جائیں ٹکٹس، اور پیسہ نہ دیکھا جائے بلکہ پارٹی کے ساتھ وفاداری دیکھی جائے، اور پارٹی کے ساتھ وفاداری کے ساتھ ساتھ وہ کس عزم کے ساتھ کھڑے رہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان مشکل ترین حالات میں، اور جن لوگوں نے قربانیاں دی اور جن لوگوں نے سٹینڈ لیا ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بھی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، ان کو پریفر کرنا چاہیے، اور نہ صرف پریفر کرنا چاہیے بلکہ انہوں نے کہا کہ ان کو